السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آن لائن نورانی قاعدہ میں آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے سبق نمبر 16، تختی نمبر 16، لفظ اللہ کا قاعدہ. ملاحظہ فرمائیں، لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، اگر زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، باقی ہر لام باریک ہوگا. ایک بار اور سن لیں، لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے یعنی موٹا، اگر زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، باقی ہر لام باریک ہوگا. زبر کا بیان، حمزہ نون زیر ان، نون لام زبر نل، ان لام کھڑا زبر اللہ، ان اللہ ہا زبر ہا، ان اللہ قاف الف زبر قا، لام لام زبر لل، قال لام کھڑا زبر لا حافظ ہو، قال اللہ سین زبر سا میم جرمی سمی، عین لام زبر عل، سمع اللام کھڑا زبر لا، سمع اللہ حافظ ہو، سمع اللہ حافظ ہو، دال واپس دو، حدو دال لام پس دل، حدود لام کھڑا زبر لا، حدود اللہ حاضر ہی، حدود اللہ یا پیش یو رایا زیری، یوری دال لام پس دل، یوری دل لام کھڑا زبر لا، یوری دل لا ہا پیش ہو، یوری دل لا ہو، خالام جبر خل، قاف لام پس کل، خلق اللام کھڑا جبر لا، خلق اللہ حاضر ہی، خلق اللہ با زبر با، لام لام زیر لل، بلل لام کھڑا جبر لا، بلل حافظ ہو، بلل ہو، دالیا زیر دی، نون لام زیر نل، دین لام کھڑا جبر لا، دین اللہ حاضر ہی، دین اللہ. حمزہ میم زبر ام را لام زیر رل، امر لام کھڑا زبر لا، امر اللہ حاضر ہی، امر اللہ. ان اللہ قال اللہ سمع اللہ حدود اللہ یرید اللہ خلق اللہ بل اللہ دین اللہ امر اللہ.